अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन वादखिलना फिल जन्नति बिल कुरान। आमीन या रब्बुल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। सूरा नंबर 9, आया नंबर 79। 79 हो गया था, फिर भी थोड़ा उसको देख लेंगे। अल्लज़ीना यल्मिज़ूना यल्मिज़ूनल मुत्तव्वियीना मिनल मुमिनीना फिस सदक़ाति वल्लज़ीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम फयस्खरून मिनहुम सखिरल्लाहु मिनहुम वलहुम अज़ाबुन अलीम। ये उन लोगों के लिए था जिनके मुतल्लिक़ जो भी सदक़ात लाए, खैरात लाए जंग तबूक के लिए, ग़ज़वा तबूक के लिए, तो उसमें मुतव्वीना क्या है? ये मुतवा, जो वॉलंटरीली काम करते हैं, उनको कहा जाता है। और कभी कभी वो एक महकमा भी था, अब तो नहीं है सऊदी में, जो मुल्ला टाइप लोग, जो रिलीजियस लीडर्स, रिलीजियस पुलिस जिनको कहा करते थे, वो जो नाफिज करते थे, कवानीन नाफिज करते थे, बराबर करते थे, अच्छा किया करते थे। अब तो वो सब नहीं है। लेकिन ना यहाँ मुतव्वीन से वो इसका रूट वर्ड क्या है? त्वा वऊ आइन, तौ अन तौ आ। तौआ बोले तो अपनी दिली आमाजगी से, खुश दिली से करना, बेदिली से नहीं, खुश दिली से जो करती काम, वॉलेंटरीली जो करती, रजाकाराना उर्दू में बोलती ना, वॉलेंटरीली करना। अल्लज़ीना यल्मिज़ूना बोले तो जो लोग ऐब निकालती, तानाकशी करती, मुनाफिकीन की बात हो रही है। मुतव्वीना उन लोगों पर जो खुश दिली से अपने रजाकाराना तौर पर जो भी अपने पास होता था वो हुजूर के खिदमत में लाकर पेश करते थे, क्योंकि ग़ज़वा तबूक के वास्ते नफीर आम हुआ था। कामन यलन क्या है, सब भी लाना था, माल जान सबके साथ आना था, क्योंकि ये बहुत बड़ी टक्कर थी, रोम से टक्कर थी। मुतव्वीना मिनल मोमिनीना फिस सदकाती वल्लजीना ला यजिदूना। और जो लोग जिनके पास हैंड टू माउथ लिविंग होती थी, जो रात भर काम करते थे, जिनके पास कोई और माल दौलत नहीं थी, वो लोग क्या करते थे? ये अबू अखिल अंसारी का ये आ रहा है। अबू अखिल अंसारी जो बहुत ही नादार थे, मुफलिस थे, तो उन्होंने क्या किया? ये ऐलान सुनते ही रात भर एक बाग में काम किया, झाड़ों को सैराब किया, पानी वो जो कुआं होता था उससे खींच खींच कर पानी लाते, झाड़ों को सैराब करते। सुबह जो खजूरें मिली उनको इवस, इसका जो बदला दिया गया, मुआविजा जो दिया गया, उसमें आधा घर को रखा, आधा लेकर आए। वो लाते ही मुनाफिकीन वो मजाक करने लगे, ठट्टा करने लगे, लो भाई जनाब, इन्हीं के खजूरों से तो ये मुहम्सर होनी थी, और कोई तो ये नहीं हो सकता था। बस यही है जो काम आएगी अब। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब गोशे गुजार हुई ये बातें, तो आपने क्या किया? उसको ज्यादा अहमियत दे दी और ऑर्डर दे दिया कि वो फैलाया जाए, सबके ऊपर डाल दिया जाए कि उसकी बरकत हो जाए, ये बहुत अहमियत का हामिल है। तो उनके मुंह पर जैसे ओस पड़ गई। तो ये जो यलमिजुना ताना मारा करते थे, किसके ऊपर? जो लाते थे वॉलंटरीली उनके ऊपर भी, और जो लायजुदुना नहीं पाते थे इल्ला जुहदा, जो मेहनत मुशक्कत करके जो मिलता था, थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत, तो उसके ऊपर भी ताना करते हैं। ज्यादा लाए तो उसके ऊपर भी ताना करते हैं कि ये देखो, ये दिखावे के लिए लाया है, ये सखी बनना चाहता है, लोगों में नाम कमाना चाहता है, वो भी ताना मारते हैं। कम लाए तो वो भी ताना मारते हैं। तो किसी तो ये बख्शते नहीं थे ये। ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम फयस्खरूना मिनहुम फयस्खरूना मिनहुम। सखरा यस्खिरू क्या है? मजाक, मजाक करते हैं उनसे। अल्लाह कह रहा है सखीर अल्लाहु मिनहुम,
اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ اور وہ مذاق کے ضمن میں نے آپ کو ایک واقعہ بتایا جو بے حقی میں نقل ہوا ہے کہ وہ آئندہ ہوگا، روز محشر، وہ جو عدالت ہو جائے گی، اس کے بعد جو جنت دوزخ کا معاملہ ہوگا، جو فیصلہ ہوگا، اس میں ان کے ساتھ اللہ مذاق کرے گا۔ بے حقی کی ایک روایت میں نے آپ کو نقل کی، کیا تھی وہ؟ کیا بتایا تھا میں نے؟ ان لوگوں کے ساتھ اللہ کیسا مذاق کرے گا، یاد ہے کسی کو؟ جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے، ایک دروازہ کھول دیا جائے گا، پھر انہیں کہا جائے گا کہ چلو داخل ہو جاؤ، وہ داخل ہونے جائیں گے، پھر وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا، پھر یہ اپنا سا منہ لے کر جو پلٹیں گے تو پھر دوسرا دروازہ کھول دیا جائے گا، دوسرے دروازے پر جب وہ داخل ہونے جائیں گے، انواع اقسام کے نعمتیں دیکھیں گے، پھر وہ داخل ہونے کے لیے جب جائیں گے تو وہ بند کر دیا جائے گا، پھر تیسرا، ایسا ہی کئی دروازوں سے ان کو مایوسی کے ساتھ لوٹنا پڑے گا۔ یہ کیا ہے؟ یہ اللہ مذاق تو نہیں کرتا، لیکن یہ جو دنیا میں کر رہے تھے نا، اس کا بدلہ انہیں وہاں پر ملے گا۔ یہ ایک یہ ہے جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو مذاق کر رہے ہیں یہ یہاں تو چھوٹ جا سکتے ہیں، لیکن آخرت میں اللہ ان کے ساتھ وہ معاملہ کرے گا۔ تو یہ ابو عقیل کا بھی واقعہ ہو گیا۔ اب جو دوسری آیت ہے، آیا نمبر 80، استغفر لہم او تستغفر لہم۔ اللہ کہہ رہا ہے کسے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے نبی آپ استغفار کریں ان کے لیے یا نہ کریں ان کے لیے استغفار، دونوں صورتوں میں ان کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، اللہ تو بخشنے والا نہیں۔ ان تستغفر لہم 70 مرہ، اگر آپ ان کے لیے استغفار کریں، 70 مرہ، دفعہ، 70 دفعہ بھی اگر آپ ان کے لیے استغفار کرتے رہیں، فَلَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ، اللہ انہیں بخشنے والا، ان کی مغفرت فرمانے والا نہیں۔ آپ کتنا ہی ان کے لیے استغفار کریں، کافر کے لیے، مشرک کے لیے استغفار نہیں، اور ان کے لیے بخشش کی دعا تو نہیں۔ جب وہ زندہ رہتی ان کو ہدایت کی تلقین کر سکتی، مر جانے کے بعد ان کے واسطے مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ نے کہہ دیا کہ نہیں، آپ اپنے والد کے لیے نہیں کر سکتے۔ جب زندہ تھے تب تو بتاتے رہے کہ یہ صحیح دن ہے، اس پر آنا ہے، لیکن انہیں تکلیفوں کا ہی سامنا پڑا۔ لیکن مرنے کے بعد، آزر مرنے کے بعد جب ابراہیم علیہ السلام نے استغفار کی دعا کی تو منع کیا گیا کہ ان کے لیے، جو کافر تھے، مشرک تھے، ان کے لیے مغفرت نہیں ہے۔ وہ دنیا میں ہی توبہ کرنا تھا، دنیا میں توبہ کرتے تو اللہ کسی بھی گناہ سے معافی دے دیتا ہے، کفر ہو، شرک ہو، دل سے جو توبہ کی جاتی ہے وہ تو اللہ کے پاس شرف قبولیت حاصل کر لیتی ہے۔ تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ اے نبی آپ 70 مرتبہ، 70 کا مطلب یہ کوئی 70 بار ہی کرنے سے بات بن جاتی ہے، کام ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ یعنی کتنی ہی دفعہ آپ کا استغفار کرو، قبول ہونے والی نہیں، ان کے لیے مغفرت ملنے والی نہیں۔ آپ چاہے کتنی بھی بار کرو، 70 بار کرو، 1000 بار کر لو، کچھ بھی کر لو، کرو یا نہ کرو، دونوں صورتیں برابر ہیں۔ اللہ انہیں مغفرت دینے والا نہیں، اللہ ان کو بخشنے والا نہیں۔ کیوں بخشنے والا نہیں؟ اب بتایا جا رہا ہے ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ، یہ اس لیے کہ بانہم، یقیناً وہ، کفروا ماضی کا فعل ماضی جمع مذکر سالم کا صیغہ ہے، نہیں، کفرو، وہ کفر کیا کرتے تھے، باللہ، اللہ کے ساتھ، وہ رسول ہی، اور اس کے ساتھ، یعنی اللہ کی وحدانیت سے بھی انکار کرتے تھے، اور حضور کی رسالت پر بھی انکار کرتے تھے۔ اللہ حضور کو رسول بنا کر بھیجا ہے یہ بھی نہیں مانتے تھے، تم خود سے کہہ رہے ہو، خود تصنیف کر لیے ہو، یہ تھا کفار کا، مشرکین کا موقف۔ تو اس وجہ سے اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ وجہ بتا رہا ہے کس لیے معافی نہیں ملے گی۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا، یہ ہدایت تک نہیں پہنچتے۔ واللہ، اور اللہ، لا لائے نہیں ہے، یہدی، وہ ہدایت دیتا، قوم الفاسقین، فاسقین نافرمان قوم کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ کہا جا رہا ہے کہ اے نبی ان کے لیے آپ استغفار کرو یا نہ کرو، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کرو گے تب بھی اللہ انہیں معاف نہیں کرے گا۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ
کفر کیا ہے، نہیں مانا ہے، اللہ کی وحدانیت کو نہیں مانا، آپ کی رسالت کو نہیں مانا، اور آخرت پر ان کا یقین نہیں، تو انہیں معافی نہیں ملے گی، انہیں مغفرت نہیں ملے گی، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔